अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, वाज़रमान अब्बासी आपके सामने अपने गांव से हाजिर। ख़वातीन हज़रात, अबनाए हरमज़ का जो बहरान है वो बहुत शिद्दत इख्तियार कर चुका है और ये मशरिक़ वस्ता एक बार फिर संगीन बहरान की लपेट में आ चुका है, जहाँ अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी ख़तरनाक हद तक बढ़ चुकी है। दोनों मालिक ना सिर्फ एक दूसरे की तनसीबात को निशाना बना रहे हैं, बल्कि खुलम खुला बहुत सारी नई धमकियां भी देना शुरू कर दी है उन्होंने, जिससे खित्ता की जो खित्ता है वो जंग के धाने पर पहुंच चुका है। ऑलरेडी जंग तो जारी है, लेकिन कुछ ज़्यादा ही इसमें एक्सेलरेशन आना शुरू हो गई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुबैना तौर पर 48 घंटे का अल्टीमेटम जारी कर दिया। उन्होंने कहा कि ईरान अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर खोल दे, वरना बसूरत दीगर इसके जोहरी तनसीबात पर हमला किया जा सकता है। ईरान ने इस पेशकश को मुस्तरद करते हुए वाज़े कर दिया कि वो किसी दबाव को कबूल नहीं करेगा। ऑलरेडी उन्होंने अपने जो उनकी आर्मी है उनमें उन्होंने बाकायदा एक बयान जारी किया था। ईरानी फौजी क़यादत जो है उसने ख़बरदार किया है कि अगर इसका इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया तो वो इससे भी ज़्यादा अहम अहदाफ को तबाह कर देगा, जिनमें बिजली का निज़ाम, तेल की पाइपलाइंस और पानी साफ़ करने वाले जो प्लांट्स हैं वो शामिल हैं। अब माहिरीन जो जिस जंग के ऊपर बड़ी गहरी नज़र रख रहे हैं, उनके मुताबिक खलीजी ममालिक में पानी की फराहमी उन्हें तनसीबात पर मुनसब है। यही वो तनसीबात हैं जिनके ऊपर उनकी जो ड्रिंकिंग वाटर है उसका इन्हिसार है, जिससे अगर ये तबाह हो जाती हैं तो इससे बहुत बड़ा इंसानी बहरान का ख़तरा लाहक हो जाएगा। मज़ीद बरां इत्तलात ये भी हैं कि ईरान ने बरतानवी कंट्रोल में मौजूद अमरीकी जो फौजी अड्डा है डियागो गार्शिया, जो तकरीबन 3500 किलोमीटर दूर है ईरान से, उसको निशाना बना दिया और वहाँ काफ़ी जो है वो नुकसान किया, लेकिन अभी तक वो नुकसान जो है वो सामने नहीं आए। दरियासना जो अरब सऊदी अरेबिया है, उन्होंने ईरान की जो एम्बेसीज हैं उनके तकरीबन 12 या 13 अफराद हैं उनको पर्सन नॉन ग्रेटा डिक्लेयर करके उनको 24 घंटे में मुल्क से जाने का कह दिया। ये बहुत बड़ा इस वक्त बहरान आ चुका है। खलीजी ममालिक जो हैं उनके ऊपर बाकायदा हमले हो रहे हैं और ये जो सऊदी अरेबिया है वो उसने बार बार उनको कहा है कि जी हमारा तो इस जंग में हम न्यूट्रल हैं, लेकिन ईरान जो है वो कह रहा है कि खलीजी ममालिक के ऊपर हमले जो हैं वो हम खलीजी ममालिक के अवाम के ऊपर नहीं कर रहे, बल्कि हम उन तनसीबात के ऊपर कर रहे हैं, उनके अमेरिकन और इसराइल के बेसिस के ऊपर कर रहे हैं, जहां से ये जितने एयरक्राफ्ट्स हैं वो टेक ऑफ करते हैं या मिसाइल जो है वो वहां से हमारे ऊपर फेंके जाते हैं। तो उन्होंने बड़ा खुलम खुला कहा है कि जी आप ये करें कि इनको वहां से रवाना कर दें, तो हमारा तो आपके साथ कोई जंग है ही नहीं, बसूरत दीगर हम जो है वो अटैक तो इस तरह करते रहेंगे और वो अमरीकी तनसीबात और अमरीकन बेसेस हैं जिनके ऊपर हम अटैक करेंगे। अभी ईरान ने ये भी बात उनको बताई है कि हमने तो अभी तक वो मिसाइल जो हैं वो इस्तेमाल ही नहीं किए जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे, हम तो वही पुराने 8-10 साल पुराने जो हमने बनाए थे वही स्टॉक जो है अभी तक हम जो है वो फायर कर रहे हैं। अब इस सारी सूरत हाल में अगर आप गौर करें तो इसमें खलीजी ममालिक के साथ जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनके ऊपर बड़े गहरे असरात आना शुरू हो गए हैं। अगर जिस तरीके से कल अमेरिका ने, इसराइल ने उनकी एक शहर में एटमी तनसीबात के ऊपर हमला किया था तो उससे काफ़ी कहा जाता है कि नुकसान हुआ, लेकिन जो इंटरनेशनल जो अदारा है जोहरी अदारा, उसने चूँकि कंप्लेंट एक रूल्स के तहत ईरान ने कर दी उनको कि ये इस तरह का हमला हुआ है, और उन्होंने अपना एक प्रेस रिलीज में कहा है कि अभी तक जो है वहाँ से कोई इखराज जो है वो जोहरी इखराज अभी तक नहीं हुआ। इसका मतलब यही हुआ कि अगर जिस तरह अमेरिका कह रहा है कि अबनाए हरमज़ अगर उसने खोलने के लिए ना खोली ईरान ने, तो हम और ज़्यादा अटैक करेंगे अबनाए हरमज़ ना सिर्फ बल्कि इनके तनसीबात पे। तो फिर तो ऐसा लगता है कि हो सकता है कि अगर उन्होंने जोहरी तनसीबात पे हमला कर दिया जिस तरह एक कल किया है, लेकिन साइट्स पे उन्होंने
ان کو تباہ کر دیا، یا جو بھی ابھی تک تو لیٹسٹ انفارمیشن یہی آئی ہے کہ کافی نقصان ہوا ہے، تو پھر تو بڑا واضح ہو جائے گا کہ ایران جو ہے وہ بھی اپنے میزائل جو ہیں وہ ان ایریاز میں داغے گا اور نقصان زیادہ ہوگا۔ جس طرح میں بات بتا رہا تھا کہ ہمارے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں، جس طرح پاکستان ہو گیا، سری لنکا ہو گیا، یہ جتنے بھی نیبرنگ کنٹریز ہیں ان کا اس جنگ کے اوپر بہت بڑا اثر ہوگا۔ آلریڈی تیل کی قیمتوں کی وجہ سے بحران ایک آ چکا ہے، مہنگائی کا، جو پوری یورپ کو اس نے لیا ہوا ہے، کیونکہ اب نئے ہرمز تو تقریباً بند ہے، وہاں بہت تھوڑے جہازوں کو ایران پرمٹ کرتا ہے، تو پاکستان بھی اس کے اوپر ایفیکٹ ہو رہا ہے۔ آلریڈی تیل کی قیمت جو ہے وہ کل بڑھا دی گئی ہے، اس کے اوپر تو ہم نے کل آپ کو اپنے ولاگ میں بتا دیا کہ تقریباً 70 روپے پر لیٹر جو ہے بڑا 428-29 روپے کا اب 1 لیٹر مل رہا ہے۔ اس طرح جو پیٹرول کی قیمتیں ہیں وہ اس دفعہ نہیں بڑھی، لیکن وہ آلریڈی 51 روپے بڑھ چکی ہیں، اور وہ آئندہ آنے والے وقتوں میں اور زیادہ بھی بڑھنے کا خدشہ ہے، جس کی وجہ سے مہنگائی کا ایک طوفان جو ہے وہ آ رہا ہے۔ گورنمنٹ آف پاکستان نے تو کافی اس کے اوپر اپنے ایکشنز لیے ہیں تاکہ ان جو پیٹرول ہے اس کی بچت کی جا سکے، لیکن بہت سارے اور چیزیں ہیں جن کے اوپر ابھی کام ہونا باقی ہے۔ تو یہ صورتحال جو ہے اس وقت بڑی خطرناک ہے۔ امریکن پریزیڈنٹ جو ہیں وہ اس وقت جب انہوں نے دیکھا کہ نیٹو کے جو لوگ جو ممالک ہیں وہ بھی ساتھ نہیں دے رہے، جرمنی نے آلریڈی ان کو بڑا اچھا جواب دے دیا امریکہ کو، فرانس نے بھی، یو کے نے تو یہ صاف کہہ دیا کہ جی ہم اس جنگ میں پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے اور نہ ہی آبنائے ہرمز میں اپنے جنگی طیارے بھیجیں گے۔ اور تو جو ٹرمپ ہیں انہوں نے بڑا غصے کا اظہار کیا، انہوں نے کہا کہ جب وقت تھا تو ہم اس کو نیٹو کے ممالک کو ہم سروسز دے رہے تھے، اور اب آنے والے وقتوں میں یہ خود بھگتیں گے کہ ہم جب سروسز ان سے وڈرا کر لیں گے۔ لیکن اور ابھی دیکھیں جاپان جو ہے، جاپان کی پرائم منسٹر بھی گئی امریکہ جا کے، انہوں نے جو میٹنگ کی اس میں وائٹ ہاؤس میں ایک پریس کانفرنس ہو رہی تھی، پریس کانفرنس میں ڈائریکٹلی ٹرمپ کو ایک کوشچن کیا گیا جس میں انہوں نے کہا کہ جی آپ نے کیوں، جو وہ خود کہہ رہے ہیں، یورپین یونین کہہ رہی ہے، دوسرے جو الائیڈ ہیں وہ کہہ رہے ہیں ہمیں تو آپ نے کانفرنس میں نہیں لیا، لوپ میں ہی نہیں لیا جب آپ نے ایران پہ حملہ کر دیا۔ تو ٹرمپ نے بڑا عجیب قسم کا، تنزیہ قسم کا جواب دیا اس کے اوپر، انہوں نے کہا کہ سرپرائز ہوتا ہے۔ تو انہوں نے جاپانی پرائم منسٹر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا کہ آپ نے بھی تو ہمیں سرپرائز دیا تھا، جس کی وجہ سے ہمارے ظاہر ہے اس اٹیک میں جو ہے وہ پرل ہاربر کا جو اٹیک ہوا تھا، جس کی وجہ سے امریکہ بھی جنگ میں کود پڑا تھا، اس میں ہزاروں جو ہے وہ امریکن فوجی جو ہیں وہ مارے گئے تھے۔ تو وہ بھی ایک بڑا ڈپلومیٹک سورسز، جو ڈپلومیٹک نارمز ہیں ان کے خلاف اس نے بات کی۔ اس کا مطلب یہی ہے کہ ٹرمپ صاحب جو ہیں اس وقت اس کیفیت میں نہیں ہیں کہ جس میں وہ ایک ہیڈ آف اسٹیٹ اور اتنی بڑی پاور کا پریزیڈنٹ ہو اور وہ اس کیفیت میں اپنے آپ کنٹرول کریں گے۔ کنٹرول کی بات ہی نہیں ہے، انہوں نے پہلے کہا تھا کہ ہم ایران کا یہ جنگ ہے ہو سکتا ہے اس کو وائنڈ اپ کر دیں کیونکہ ہم نے ٹارگٹس اپنے اچیو کر لیے ہیں، اور ہرمز جو ہے وہ جانے اور اس کے جو استعمال کرنے والے ہیں یورپین جانے یا نیٹو کے دوسرے لوگ جو اس کو استعمال کرتے ہیں وہ جانے، ہم اس سے۔ لیکن جب ایران نے ان کو کہا کہ جی ہم تو سیز فائر نہیں کر رہے، تم لوگوں نے ختم کی ہے، اب بھگتو، تو اس کی وجہ سے امریکہ نے بھی کہہ دیا کہ نہیں جی ہم تو جنگ میں حصہ لیں گے، جس نے آنا ہے وہ آئے، وہ آ کے نیٹو کی یہ جو لوگ ہیں وہ جو کنٹریز ہیں وہ آئیں اور آ کے ہرمز کو کنٹرول کریں، ہرمز میں جہازوں کو سیفلی لے کے آئیں۔ لیکن جب وہ بھی سامنے نہ آیا تو اب انہوں نے ایک نئی دھمکی بھی دے دی۔ اب سوموار کا دن ہے، کل کا دن کہتے ہیں کہ بہت مشکل ڈے ہے، اور ماہرین کے مطابق اگر اس قسم کی کوئی ایران نے تو ظاہر ہے انہوں نے کہہ دیا نو، تو اب جنگ ہو سکتا ہے بہت زیادہ ایکسلریٹ ہو جائے۔ آلریڈی تہران اور اس کے ملحقہ جو شہر ہیں ان کے اندر تنصیبات کے اوپر حملہ ہو رہا ہے اور کافی لوگ شہید ہو رہے ہیں۔ اس طرح امریکہ اور اس کے بیسز کے اوپر جہاں جہاں ہیں وہاں بھی حملے ہو رہے ہیں۔ آج تک کے لیے جی اتنا کافی، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات دوبارہ ہوگی۔ وحید الرحمان عباسی کو اپنے پروگرام نیوز اینڈ ویوز کے ساتھ اجازت دیجیے۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔